أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ سے مشرکین مکہ کے 10 سرداروں نے عبداللہ مخزومی کی روشنی میں سوائے حضرت ابو طالب کے سوال 10 سوال کیے تھے, جس میں سے چھٹا سوال چل رہا تھا کہ اگر آپ اپنے آپ کو نبی و رسول مانتے ہیں تو آپ مکے کی پتھریلی زمین کو اس میں نہر کیوں جاری نہیں کر دیتے ہیں پانی کی جگہ جگہ پر, اور اس میں انگور اور خربے کے درخت کا باغ اور مختلف قسم کے درخت کیوں نہیں اگا دیتے ہیں تاکہ ہم ان کے پانی کے چشموں سے بھی پانی پئیں اور درختوں کے پھلوں سے استفادہ کریں. اگر آپ نبی ہیں تو ہم آپ کی نبوت کو اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک یہ کام آپ کر کے نہ بتائیں. تو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ کا جواب تھا یہ جو تم کہتے ہو کہ ہم آپ کی نبوت کو نہیں مانیں گے جب تک کہ نہریں جاری نہ کر دیں, یہ تمہاری اپنی نادانی اور جہل پر مشتمل بات ہے, ورنہ ان چیزوں کا نبوت سے کیا رابط ہے, ان چیزوں کا نبوت سے کیا تعلق ہے؟ یہ کام تو کوئی بھی یہ بندہ کر سکتا ہے, کوئی بھی انسان کر سکتا ہے. کیا تمہارے اس علاقے میں کہ جہاں پر سرسبز و شاداب باغ لگے ہوئے ہیں تو انہوں نے کیا محنت کر کے نہریں جاری کی اور پھلوں کے اور مختلف قسم کے باغات جاری نہیں بنا دیے؟ یا کوئی آ کر کے یہاں پر مکہ ہی میں کوشش اور سعی کرنے کے بعد نہریں جاری کر دے اور جو ہے وہاں پر باغات اگا دے تو کیا وہ نبوت کا ادعا کرنے لگے گا؟ یہ کون سی بات ہے کہ اس کام کے نتیجے میں نبوت کو ثابت کیا جائے؟ کل آ کر تم اٹھ کر کے کہو گے کہ تم جو ہے ہمیں راستے میں لوگوں کے درمیان چل پھر کر کے دکھاؤ اور کھانا کھا پی کر کے دکھاؤ تو ہم آپ کی نبوت کو مانیں گے. کہ کوئی ایسے بے وقوفانہ کام کے لیے کوئی نبوت کا ادعا کیا جاتا ہے کیا؟ ایسی بے وقوفانی باتوں سے کوئی نبوت کو ثابت کیا؟ ایسی بیکار اور بے بنیاد چیزوں سے نبوت ثابت نہیں ہوا کرتی ہے, اور نبوت جو ہے ایسی بیکار اور بے بنیاد باتوں کے ذریعے سے لوگوں کو دھوکہ نہیں دیا کرتی ہے, بلکہ نبوت ایک پائیدار اور مضبوط چیز ہوا کرتی جس میں لوگوں کی حقیقی رہنمائی ہوا کرتی ہے, چاہے لوگوں کو بے وقوف بنا کر کے لوگوں کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے لیکن نبوت ایسا دھوکہ دینے کا کام نہیں کرتی کبھی. اس لیے تم ایسی بے وقوفانہ چیزیں کیوں سامنے پیش کر رہے ہو؟ ساتواں ان کا سوال یہ تھا کہ تم آسمان سے کالی گھٹاؤں کو لا کر آسمان سے ہمارے اوپر بادل کی طرح کالی گھٹائیں, آسمان کو نیچے لے کر آؤ کالی گھٹاؤں کی طرح اس کو ہمارے سر پر سایہ کر دو تو ہم آپ کی نبوت کو مانیں گے. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر آسمان کو نیچے لا کر کے کالی گھٹاؤں کے طور پر رکھا جائے تو یہ تم لوگوں کی
موت کا سبب بن جائے گا, تم لوگ تباہ و برباد ہو جاؤ گے. تمہیں نہیں پتا کہ اس میں کائنات کے نظام میں کتنا خلل واقع ہو جائے گا. اور نبوت و بعثت پیغمبر اس لیے ہوتی کہ لوگوں کو آباد کرے, لوگوں کو اللہ کی عظمت کی نشانیاں دکھائے, نہیں کیسے بے وقوفانہ کام کر کے اور ہر آدمی اپنی رائے کا اظہار کر کے ایک نئے نئے نظام کو لے کر آئے جس میں ضد ایک دوسرے کے ساتھ نظام ہو, جس سے پوری کائنات کے نظام میں خلل ہو جائے. تو ایسا کام جو ہے وہ خداوند متعال انجام نہیں دیا کرتا. خدا بڑی نپی تولی اور سوچی سمجھی طریقے سے جو کام کو انجام دیتا ہے, اس کے اندر کسی کو اعتراض کرنے کا حق نہیں. ایسے بے وقوف ہر آدمی اپنی رائے لے کر آ جائے گا اور کہتا رہے گا, جس سے پورے کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے. ایسا کام جو ہے پروردگار عالم انجام نہیں دیا کرتا. کیا تم نے کسی ڈاکٹر کو دیکھا ہے کہ وہ مریض کے کہنے کے مطابق جیسی مریض کے ایسی دوائی دیتا رہے؟ وہ کہے مجھے میٹھی دوائیاں چاہیے تو میٹھی دوائیاں دیتا رہے. کوئی بے وقوف آدمی ڈاکٹر کو, ڈاکٹر اس کی مصلحت کو دیکھے گا, بیماری کی مصلحت کو نہیں. کہ جو مریض جو کہتا رہے گا, وہ تو بچے تو کبھی جو سوئی لگانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. یہ تو یہ ہم یہ جملہ ہمارا البتہ بچوں والا ہے نا, خالی بات کو سمجھانے کے لیے. تو کیا ڈاکٹر جو مریض کے کہنے کا مطلب یہ دوائی دیتا رہے گا, تو پھر وہ مریض کیسے صحیح ہوگا؟ یا اگر کوئی آدمی ادعا کرتا ہے اور ادعا کرنے کے بعد جو مخالف کی بات ہے وہ کہتا رہے, تو اپنی دلیل کو کیسے ثابت کرے گا؟ تو سچا آدمی تو کبھی اپنی بات ثابت ہی نہیں کر سکتا ہے. سب ساری جو مخالف کی باتیں کرتا رہے گا تو پھر اپنی بات کیسے ثابت کرے گا؟ اس لیے سچا آدمی اس کو ثابت کرنے کے لیے اپنی دلائل پیش کرنا پڑتی ہے, نہیں کہ ساری جو مخالف کی باتیں مانتا رہے. بس اس لیے یہ تقاضا نہ کرو کہ اللہ پورے نظام کائنات کے اندر خرابی کرتے, تم سب کی رائے کو مانتے ہو, ضد رائے کو مانتے ہو, پورے نظام کو درہم برہم کر کے رکھ دے گا. صلی اللہ علیہ وسلم.